اب چھٹی قسم، لیکن اس کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، بس بول رہا ہوں سمجھنے کے لیے اور کیا کیا چلتی ہے ان میں قسم. علم نجوم، ستاروں کے ذریعے، علم الاعداد، نمبرز، کٹ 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 وہ کٹ وہ کٹ وہ کٹ، چلو لکھ کے بتاؤ آخری میں تم نے جو لکھی ہو میچ ہو گیا، کام ہو جائے گا، میچ نہیں ہوا کام نہیں ہوگا. علم اعداد، اس کے بعد علم الحروف، علم الحروف، ابجد، علم الحروف، آپ کا نام کیا ہے؟ فیض، فے، یہ زواد فے کا نمبر، یہ زواد کا نمبر، اس کہہ دے یہ فلاں فلاں فلاں، تمہاری بیوی کا نام کیا فلاں فلاں فلاں، یہ ارے نہیں جمنے والی نہیں، ارے ہاں بہت جمنے والی. علم الحروف مطلب حرفوں سے چیزوں کو وہ کرنا، ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے علم جفر مطلب غائب کا علم ہونے کا دعویٰ کرنا. اسی طرح علم رمل، مٹی سے یا پتھر کے ذریعے معلوم کرنا کہ کام ہوں گے نہیں. بہت سارے لوگوں کو دیکھیے، آپ کچھ پوچھے تھے مٹی اٹھائیں گے اور ایسا پھینکتے ہیں، اور مٹی کو دیکھ کر بولتے ہیں کام کرنا چاہیے، علم رمل بولتے ہیں. یہ تمام جادو کی قسمیں ہیں، یہ تمام کا کرنا، سیکھنا، سکھانا، عقیدہ رکھنا، جانا، سوال کرنا، پوچھنا اور ایمان لانا، 40 دن کی نمازیں اور کفر دونوں چیزیں مل جاتی ہیں. خالی جائے نہیں، میرا دوست جا رہا نا میں چل جاتا، 40 دن کی نماز گئی، اور سوال کرے وہ تو اس کفر کر دیا، مطلب اس نے مان لیا کہ یار صحیح بولے تھے انہوں نے، فقط کفرا، اس نے کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نازل ہوا. اسی طرح جو ہے بزار کی ایک روایت ہے، آپ سے فرماتے اور کہتے ہیں وہ ہم میں